बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आगाज़ अल्लाह के नाम से जो हमारी रगे जान से भी ज़्यादा करीब है। देखने वाली आँखों और सुनने वाले कानों को हमारा सलाम हो। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके हर काम में आसानी फरमाए और आपको हमेशा हिदायत के रास्ते पर कायम रखे। आमीन। दोस्तों, आज हम आपके लिए इल्म और हिकमत से भरपूर एक वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। आज हम अहादीस मुबारका और कुरान करीम की रोशनी में सूरत वाक़िया की फजीलत और उसके बेशुमार फ़ायदों के बारे में गुफ्तगू करेंगे। इसीलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और शेयर भी बिना सोचे कर दें। सूरतुल वाक़िया मक्का मुकरमा में नाजिल हुई। इसकी कुल 96 आयात हैं और 3 रुकू हैं। सूरतुल वाक़िया की फजीलत एक रिवायत में इन अल्फाज के साथ बयान हुई है जिसे मारियुल कुरान ने भी नकल किया है। एक बार हजरत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मर्ज़ वफ़ात में थे, यानी शदीद बीमार थे। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनकी अयादत के लिए तशरीफ ले गए। वहां पहुंचकर हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत अब्दुल्लाह से पूछा कि आपको किस चीज ने तकलीफ में डाल रखा है। हजरत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया कि मुझे अपने गुनाहों की तकलीफ है। हजरत उस्मान ने फरमाया, आपकी क्या ख्वाहिश है? हजरत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि मैं अपने रब की रहमत चाहता हूँ। हजरत उस्मान ने कहा कि क्या मैं आपके लिए किसी तबीब या मुआलिज का इंतजाम करवा दूं? हजरत अब्दुल्लाह ने जवाब दिया कि मुझे तो तबीब ही ने बीमार किया है। फिर हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि क्या मैं आपके लिए बैतुल माल से कुछ माल ले आऊं? हजरत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि मुझे उसकी कोई हाजत नहीं है। हजरत उस्मान ने फरमाया कि ये माल ले लीजिए, ये आपकी बेटियों के काम आएगा। इस पर हजरत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया कि क्या आप ये समझते हैं कि मेरे बाद मेरी बेटियां फाकों में जिंदगी गुजारेंगी? आप इसकी फिक्र ना करें। मैंने अपनी बेटियों को ताकीदी हिदायत दे रखी है कि वो हर रात सोने से पहले सूरत वाक़िया पढ़ा करें। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद सुना है कि जो शख्स हर रात सूरह वाक़िया की तिलावत करे वो कभी फ़क़्र व फ़ाक़ा में मुब्तला नहीं होता। सूरतुल वाक़िया के बारे में ये बात मशहूर है कि ये सूरत गना और कुशादगी वाली है। जो इसे रात को पढ़े और अपने अहले खाना को भी पढ़ाए उसे कभी मोहताजी का सामना नहीं करना पड़ता। हजरत इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रात में सूरतुल वाक़िया पढ़ता है वो कभी भी फाक़े की हालत तक नहीं पहुंचता। और हजरत इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी साहिबजादियों को ताकीद करते थे कि वो उसे हर रात पढ़ा करें। नाज़रीन, सूरतुल वाक़िया मज़मून के एतबार से मक्की सूरत है और इस पर तमाम मुफस्सिरीन का इत्तिफाक भी है। इस मुबारक सूरत में क़यामत के वाक़े होने, क़यामत के दिन इंसानों के 3 ग्रोहों में तकसीम होने और हर ग्रोह के अंजाम का तफसीली जिक्र मौजूद है। इसके साथ साथ दोबारा जिंदगी मिलने यानी इआदे हयात के बारे में निहायत मुअस्सिर दलाइल भी बयान किए गए हैं। जिस घर में ये सूरत रात को सोने से पहले पढ़ी जाती है वहाँ रिज़्क़ के फरिश्ते ढेरों रिज़्क़ लेकर आते हैं। अगर यकीन ना आए तो आप खुद इस अमल को करके देख लीजिए। ये अमल बेशुमार फजाइल और बरक़ात से भरपूर है। नाज़रीन, सूरह वाक़िया की बरकत से घर में रिज़्क़ की तंगी और बंदिश ख़त्म हो जाती है, माली परेशानियाँ दूर हो जाती हैं और हर तरह के माली मसाइल आसान हो जाते हैं। यही सूरत सूरतुल वाक़िया का बाबरकत वजीफ़ा है जो कुरान पाक के पारा नंबर 27 में मौजूद है। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हर रात सूरतुल वाक़िया पढ़ता है उस पर कभी गुर्बत नहीं आती। एक और हदीस मुबारका में आता है कि सूरतुल वाक़िया दौलत की सूरत है, लिहाजा इसे पढ़ो और अपनी औलाद को भी पढ़ाओ। इन अहादीस से ये हकीकत वाज़ेह हो जाती है कि सूरतुल वाक़िया पूरी उम्मत मुसलमान के लिए एक अजीम नेमत है। दोस्तों, आज हम जिस दुनिया में रह रहे हैं वो बेचैनी और माली परेशानियों से भरपूर दुनिया है। हमारी बड़ी तादाद के मसाइल रिज़्क़ और अदम इस्तेहकाम से मुतल्लिक हैं। ऐसे हालात में ये सूरत दुनियावी फायदों में बेहतरीन असर रखती है। सूरह वाक़िया गुर्बत से बचाती है, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो भी हर रात सूरत वाक़िया की तिलावत करे उसे कभी गुर्बत का सामना नहीं होगा।
ناظرین، امام جعفر صادق علیہ السلام سے مروی ہے کہ جو شخص ہر رات سونے سے پہلے سورۃ الواقعہ کی تلاوت کرے وہ اللہ تعالیٰ کے حضور اس حالت میں حاضر ہوگا کہ اس کا چہرہ نور سے چمک رہا ہوگا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے یہ بھی روایت ہے کہ جو شخص جنت کی نعمتوں کا مشتاق ہو وہ ہر رات سورۃ واقعہ پڑھنے کا معمول بنائے۔ جو جنت چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ سورۃ واقعہ کو اپنی روزانہ کی تلاوت کا حصہ بنا لے۔ مختصر یہ کہ سورہ واقعہ کی تلاوت کے بے شمار فوائد ہیں اور اسے پڑھنے میں 5 منٹ سے بھی زیادہ نہیں لگتے، جبکہ اس کا اجر اور بدلہ بہت ہی عظیم ہے۔ سورۃ واقعہ پڑھنے کا بہترین وقت نماز عشاء کے بعد کا ہے۔ اس سورت کی تلاوت سے پہلے اور بعد میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھیں۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کا اجر اللہ بہت جلد عطا فرماتا ہے۔ سورت واقعہ میں آخرت، توحید اور قرآن کے بارے میں کفار مکہ کے جو اعتراضات اور شبہات تھے ان کی مضبوطی سے تردید کی گئی ہے۔ کفار کے نزدیک سب سے زیادہ ناقابل یقین بات یہ تھی کہ قیامت کبھی برپا ہوگی، زمین و آسمان کا نظام الٹ جائے گا، مردہ انسان پھر سے زندہ کیے جائیں گے اور ان کا حساب و کتاب ہوگا۔ وہ یہ ماننے کو تیار نہ تھے کہ نیک لوگوں کو جنت کے باغوں میں رکھا جائے گا اور گناہ گاروں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ سب خیالی کہانیاں ہیں جو حقیقت میں کبھی پیش نہیں آ سکتی۔ اس کے جواب میں فرمایا گیا کہ جب وہ عظیم واقعہ پیش آئے گا تو کوئی شخص یہ کہنے کی جرت نہیں کر سکے گا کہ یہ نہیں ہوا، نہ کوئی اسے روک سکے گا اور نہ ہی اسے بدل سکے گا۔ اس وقت تمام انسان 3 بڑے گروہوں میں تقسیم ہو جائیں گے۔ پہلا گروہ سابقین کا ہوگا، دوسرا نیک اور صالحین لوگوں کا ہوگا اور تیسرا ہوگا جو آخرت کے منکر رہے، کفر و شرک پر قائم رہے اور کبیرہ گناہوں پر ڈٹے رہے۔ ان تینوں طبقات کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا اسے آیت نمبر 7 سے لے کر آیت نمبر 56 تک تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ پھر آیت نمبر 57 سے 74 تک توحید اور آخرت کے ان بنیادی عقائد پر مضبوط دلائل دیے گئے ہیں جنہیں تسلیم کرنے سے کفار انکار کرتے تھے۔ ان دلائل میں انسان کو زمین و آسمان کی دوسری چیزوں کو چھوڑ کر خود اپنے وجود پر غور کرنے کی دعوت دی گئی ہے۔ اس کھانے پر جو وہ کھاتا ہے، اس پانی پر جو وہ پیتا ہے، اس آگ پر جسے وہ استعمال کرتا ہے، اسے سوچنے پر مجبور کیا گیا ہے کہ جس خدا نے تجھے وجود بخشا اور جس کے دیے ہوئے رزق اور وسائل پر تیری زندگی قائم ہے، اس کے مقابلے میں خود مختاری کا دعویٰ تیرے پاس آخر کس بنیاد پر ہے؟ اور یہ وہیں سے باطل گمان کیسے پیدا کر بیٹھا کہ جس رب نے پہلی مرتبہ تجھے پیدا کیا وہ دوبارہ وجود میں لانے پر قادر نہیں۔ پھر آیت نمبر 75 سے 82 تک قرآن پاک کے بارے میں ان کے اعتراضات کی تردید کی گئی ہے اور انہیں خبردار بھی کیا گیا ہے کہ یہ عظیم نعمت تمہارے پاس آئی ہے مگر تم نے اس میں اپنا حصہ یہ رکھا ہے کہ اسے جھٹلاتے ہو، اس سے منہ موڑتے ہو اور فائدہ اٹھانے کی بجائے بے توجہی اختیار کرتے ہو۔ قرآن کی صداقت پر نہایت جامع اور مختصر انداز میں یہ بے مثال دلیل پیش کی گئی ہے کہ جو بھی اس پر غور کرے گا وہ اس میں وہی مضبوط اور محکم ترتیب پائے گا جو کائنات کے ستاروں اور سیاروں کے نظام میں نظر آتی ہے، اور یہی اس حقیقت کا ثبوت ہے کہ اس کتاب کا مصنف وہی ہستی ہے جس نے یہ وسیع کائنات تخلیق فرمائی ہے۔ پھر کفار کو متنبہ کیا جاتا ہے کہ یہ کتاب اس نوشہ تقدیر میں محفوظ ہے جو مخلوق کی پہنچ سے باہر ہے۔ تم سمجھتے ہو کہ یہ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک شیاطین لاتے ہیں، حالانکہ لوح محفوظ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک اس کے پہنچنے کا جو ذریعہ ہے اس میں پاکیزہ روح والے فرشتوں کے سوا کسی کا ذرہ برابر بھی عمل دخل نہیں۔ آخر میں انسان کو اس کی حقیقت یاد دلائی گئی ہے کہ تو خواہ جتنی بلند باتیں کر لے، خود مختاری کا کتنا ہی نقشہ کھینچ لے، مگر موت کا ایک لمحہ تیری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے۔ اس وقت تو بالکل بے بس ہوتا ہے، نہ اپنے والدین کو بچا سکتا ہے، نہ اپنی اولاد کو، نہ اپنے پیروں مرشدوں یا محبوب رہنماؤں کو۔ سب تیری نظروں کے سامنے دنیا سے رخصت ہوتے ہیں اور تو کچھ بھی نہیں کر پاتا۔ اگر واقعی
واقعی تیری سوچ درست ہے کہ تیرے اوپر کوئی اعلیٰ ہستی حکمران نہیں اور دنیا میں صرف تیری ہی طاقت چلتی ہے، تو پھر کسی مرتے ہوئے انسان کی نکلتی ہوئی جان کو واپس کیوں نہیں لے آتے؟ جس طرح اس معاملے میں تو عاجز ہے، اسی طرح اللہ کے فیصلوں، اس کی جزا اور سزا اور اس کے محاسبے کو بھی روک دینا تیرے اختیار میں نہیں۔ چاہے تو مانے یا انکار کرے، موت کے بعد ہر انسان اپنا انجام ضرور دیکھے گا۔ اگر وہ مقربین میں سے ہوگا تو مقربین والا انجام دیکھے گا، اگر صالحین میں سے ہوگا تو صالحین کا انجام پائے گا، اور اگر وہ جھٹلانے والوں اور گمراہوں میں سے ہو گیا تو وہ سزا دیکھے گا جو ایسے مجرموں کے لیے مقدر ہے۔ ناظرین، کسی مخصوص وقت کا ذکر احادیث میں تو نہیں ملتا، لہٰذا مغرب یا عشاء کے بعد رات کے جس بھی حصے میں سورۃ الواقعہ کی تلاوت کر لی جائے، حدیث میں بیان کردہ فضیلت حاصل ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو شیئر کریں اور آج ہی سے سورہ واقعہ پڑھنا شروع کر دیں۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی مستفید ہوں اور وہ بھی اس کی تلاوت کریں۔ اگر وہ بھی تلاوت کریں گے، ان تک بھی یہ پیغام حق پہنچے گا تو اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی ضرور ملے گا۔ ہم نے پوری کوشش کی کہ جتنا علم ممکن ہو وہ آپ تک پہنچا سکیں۔ اگر زندگی نے وفا کی تو ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ جلد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔